السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں کہ تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم کریں گے ٹویوٹا کوسٹر سیلون کا ریویو۔ اس کی سیٹ کے اندر کیا کیا فنکشن ہوتے ہیں، سیٹ کو ہم کس طرح ایڈجسٹ کر سکتے ہیں، یہ ویڈیو بیسکلی میرے ان تمام ایسے نیو ڈرائیورس کے لیے ہوتی ہے جن کو ابھی ٹویوٹا کوسٹر کے بارے میں انفارمیشن نہیں ہوتی یا ٹویوٹا کوسٹر کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں۔ تو آج میں اس کا مکمل سیٹ کا ریویو کروں گا کہ ہم سیٹ کو کس طرح ایڈجسٹ کر سکتے ہیں اور اس کی ہینڈ بریک کیا کہاں پہ ہوتی ہے۔ یہ مینول گاڑی ہوتی ہے، اس کے جو مینول ایکسیلیٹر، کلچ پیڈل اور بریک پیڈل ہوتا ہے اس کا کیا فنکشن ہوتا ہے، اور ایکسیلیٹر کے ساتھ جو آٹو ڈور کا فنکشن ہے وہ تمام تر ڈیٹیل میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا۔ جو میرے بھائی اس چینل پہ نئے ہیں، چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئکن پریس کیجیے گا تاکہ مزید اس طرح کی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو ملتا رہے۔ آج میں کروں گا ٹویوٹا کوسٹر سیلون کا ریویو، سیٹ کا، اس کی سیٹ کس طرح ایڈجسٹ ہوتی ہے اور ہم اسے کس طرح ایڈجسٹ کر لیتے ہیں۔ تو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ اندر سے میں آپ کو اس کا ریویو کرواؤں گا اور اس کی تمام تر ڈیٹیل آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔